एक तुर्की की कंपनी ने पाकिस्तान को तकरीबन 75 अरब रुपए जुर्माने का मुकदमा उनसे पाकिस्तान से जीत लिया और पाकिस्तान इससे पहले भी मुतादिद कानूनी मामले आलमी अदालतों में हार चुका है। आलमी सतह पर माली तनाजात के हल के लिए काम करने वाली अदालत इंटरनेशनल सेंटर फॉर सेटलमेंट ने रेंटल पावर प्लांट्स की सर्विस फराहम करने वाली तुर्क कंपनी कारके के हक में फैसला करते हुए हुकूमत पाकिस्तान को $700 मिलियन का जुर्माना अदा करने का हुक्म दिया है। हुकूमत पाकिस्तान और कारको कंपनी के दरमियान केस का फैसला मार्च 2016 में सुनाया गया। तहम ICSID ने गुज़श्ता माह 22 अगस्त को हुकूमत पाकिस्तान को 75 अरब रुपए का जुर्माना आयद किया। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 2012 में रेंटल पावर केस का फैसला सुनाए जाने के बाद कारको कंपनी ने फरवरी 2013 में ICSID में पाकिस्तान के खिलाफ हर्जाने का दावा दायर किया था। 2012 में नैब प्रोसिक्यूटर के आगा ने कारके कंपनी के साथ तनाजात तय करने के लिए कोशिशें की, लेकिन उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने उन्हें ऐसा करने से बाज रहने और नैब को सख्त कार्रवाई करने का हुक्म दिया। इससे कबल रिकॉर्डेड केस में भी ICSID ने टीथियान कॉपर कंपनी की दरखास्त पर पाकिस्तान को $11.5 अरब का जुर्माना किया था। भारत के साथ माजी में पानी के तनाजात और हालिया दिनों में डैमों की तामीर के तनाजात पर भी पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ पर आलमी इदारों से कुछ ज्यादा पजीराई हासिल नहीं कर सका। पाकिस्तान में गिरफ्तार किए गए भारतीय जासूस कुलभूषण जाधव का मामला भी पाकिस्तान के लिए एक टेस्ट केस बन चुका है। कानूनी माहिरीन के मुताबिक तनाजात के हल के लिए आलमी अदालतों में पाकिस्तान की कामयाबी की शर्ह इंतहाई कम सिर्फ 2% तक, जबकि उसके मुकाबले में भारत की शर्ह कामयाबी 60% तक है। फयाज राजा, डान न्यूज, इस्लामाबाद। इस मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इंटरनेशनल लॉ एक्सपर्ट अहमर बिलाल सूफी। बहुत बहुत शुक्रिया अहमर साहब वक्त देने का। अहमर साहब, बहुत सारे ऐसे केसेस जिसमें पाकिस्तान को बहुत नुकसान हुआ, प्रोजेक्ट्स में नुकसान हुआ, महंगे प्रोजेक्ट्स थे, फिर जब वो मुतनाज़ा बने और इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट्स में गए, वहाँ जुर्माने हमें हुए, ऐसा क्यों? देखिए, उसकी एक वजह तो ये है कि अव्वल तो इस तरह के डिस्प्यूट होने नहीं चाहिए, क्योंकि डिस्प्यूट होने का मकसद ये है कि कोई मैनेजमेंट का सीरियस इशू है जो मुकामी गवर्नमेंट है या फेडरल गवर्नमेंट है और इन्वेस्टर के माबैन मामले तय नहीं पाए और उसके बाद उस इन्वेस्टर ने आजिज़ होकर इंटरनेशनल फोरम को अप्रोच किया। सो इसका मतलब ये हुआ कि कोशिश तो पहले ये होनी चाहिए कि उस इंटरनेशनल इन्वेस्टर के साथ मामलात को इफ़हाम व तफ़हीम से सेटल किया जाए, कि उसका लीगल फ्रेमवर्क एग्जिस्ट हो। जब ये कोर्ट में चला जाता है तो फिर उसके बाद आपके पास लीगल फ्रेमवर्क के इश्यूज आ जाते हैं, फिर आपको एडहॉक बेसिस पे टीम्स को इकट्ठा करना पड़ता है, वकला की टीम्स को, सो ऑन सो फोर्थ। फिर कुछ केसेस की नेचर ऐसी होती है कि उनमें कुछ इनहेरेंट स्ट्रेंथ्स होती हैं, कुछ में इनहेरेंट वीकनेसेस भी होती हैं, और उस मौके पर ये पूछना चाहिए अपने वकला से कि वो क्या समझते हैं कि इस केस के बारे में इनहेरेंट वीकनेस उनको नज़र आती है, स्ट्रेंथ नज़र आती है। फिर एक और भी मरहला आता है कि जब ये केस चल रहे होते हैं तो इन्वेस्टर जो है या जो शख्स, मैं यहाँ सवाल पूछूंगी आपके से अहमद साहब, माफ़ कीजिएगा बात की बात काट रही हूँ, कि जब केस ऐसे मजबूत नहीं होता, वीक होता है, तो फिर आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट ही बेहतर रहता है, उससे जुर्माना कम होता है। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए इनफैक्ट जो क्लेमेंट है जिसने ये आर्बिट्रेशन में गया होता है, जो भी कंपनी या एंटिटी है, वो कई मरतबा हुकूमत को अप्रोच करती है और वो बारहा उनको याद करवाती है कि हम आपके साथ बैठ के मामले को सेटल करना चाहते हैं, रकम को सेटल करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है आपका, कभी प्रोविंशियल गवर्नमेंट, कभी फेडरल गवर्नमेंट, कभी मिनिस्ट्री, कभी और बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, वहाँ से मुख्तलिफ ऑप्शंस आना शुरू हो जाती हैं। और एक और जिसकी वजह से ये नेगोशिएशंस कामयाब नहीं होती वो ये है कि लेट्स से क्लेमेंट 100 रुपये मांग रहा है, हुकूमत जो है वो 20 रुपये देना चाहती है, चलिए 30 या 40 पे मामला तय होने जा रहा है, लेकिन जो तय करने वाला सरकारी अफसर है वो इनकार कर देता है और वो कहता है कि जी मैंने अपने खिलाफ इंक्वायरियाँ नहीं करानी कि मैं अभी आज सेटलमेंट एग्रीमेंट कर लूँ, तो चाहे अवार्ड 100 रुपये का आ जाए वो ज़्यादा बेहतर पोजीशन है बजाय इसके कि मैं 30 रुपये की सेटलमेंट करूँ, क्योंकि बाद में मेरे खिलाफ कार्रवाइयाँ होनी है। सो मैं समझता हूँ कि ये जो एक गुड फेथ इंडेमनिटी सिविल सर्वेंट्स की जो थी सिविल सर्वेंट्स एक्ट में, जिसको भी वाटर डाउन किया गया, उसको भी रिवाइव करने की ज़रूरत है, ताकि जो स्टेट के स्ट्रक्चर के लोग हैं वो इस तरह की समरीज को मूव कर सकें ताकि मामलात नेगोशिएट हो सके, फाइनल ऑर्डर उस नहज तक ना पहुंचे। आपको लगता है कि अब जो दौर था साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का, ये बहुत डैमेजिंग था? देखिए, मैं आपको डैमेजिंग तो अपनी जगह जो उसके असरात थे वो अब सामने आ रहे हैं, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट लीगल प्रिंसिपल है। लीगल प्रिंसिपल ये है कि जो रियासत है अगर वो किसी के साथ किसी नौयत की एक्सप्रोप्रिएशन करती है तो जुडिशल एक्ट को भी एक्ट ऑफ स्टेट समझा जाता है, यानी जुडिशल फैसला
عدلیہ ریاست میں تو آزاد ہوتی ہے لیکن ریاست سے آزاد نہیں ہوتی، تو عدلیہ کو اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے فیصلے کرنے چاہیے، ایک ان کے اکنامک کانسیکوینسز کیا ہیں ان فیصلوں کے، دوسرے کہ یہ ایکٹ آف اسٹیٹ کے طور پہ لیے جاتے ہیں، اور یہ جو فیصلے سپریم کورٹ کے، ہائی کورٹ کے ہوتے ہیں یا سول کورٹ کے ہوتے ہیں، یہ دنیا کی کسی اور عدالت پر ایز سچ بائنڈنگ نہیں ہوتے، پرسویسو ویلیو ان کی ضرور ہوتی ہے، ان کو آرگومنٹ آپ اپنے نقطۂ نظر کے موقف کے لیے آپ اس کو پریزنٹ کر سکتے ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کو ایکسیپٹ کریں۔ سو میرا خیال ہے کہ یہ بھی ایک چیز اسیس کرنے والی ہے کہ جب عدلیہ کے سامنے اس طرح کے معاملات جائیں تو انہوں نے اس کو کس طرح سے ایڈریس کرنا ہے، خاص طور پہ جو کمرشل معاملات ہیں اس کے لیے شاید یہ بھی ایک آپشن ہو سکتی ہے کہ اسپیشلائز بینچ جس میں وہ ججز جن کا کمرشل بیک گراؤنڈ ہے وہ اس کو دیکھ سکتے ہیں، یا اسپیشلائز فورم، اسپیشلائز اینٹیز بنائی جا سکتی ہیں۔ اور ابھی حال ہی میں امرین یہ نیا ایکٹ آیا ہے 2017 کا، اور وہ میں لے کر آیا ہوں جو ہے اور یہ اس معاملے کو تھوڑا سا حل کرنے میں کچھ مددگار ثابت یہ بھی، اور اس طرح کے اور معاملات کو بھی، یہ آلٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن ایکٹ 2017 کا جو یہ کہتا ہے کہ آپ سیٹلمنٹ کا ایوارڈ بھی ایشو کر سکتے ہیں، یعنی کہ ججز، ریٹائرڈ ججز آف سپریم کورٹ کی پر مبنی کوئی چیمبر بنا کر، کوئی پینل بنا کر ان کے سامنے ان معاملات کو رکھا، ان کے پاس یہ اختیار ہوگا، ان کے پاس یہ اختیار ہوگا اس لا کے توسط سے، بیکاز یہ فیڈرل کیپٹل ٹیریٹری میں ہے۔ تو آپ اس طرح کا کوئی وے فارورڈ نکالیے، بیکاز دیکھیے پاکستان کو فارن انویسٹمنٹ کی بھی ضرورت ہے، اور جو ایگریمنٹس آپ نے پورلی کانٹریکٹ کیے ہیں جس میں زیادہ ایڈوانٹیج آپ نے انویسٹر کو دے دیا، ان کو بٹھا کر اس کو بیلنس آؤٹ کر لیں، اس کو ایون آؤٹ کر لیں، تاکہ ایک ون ون سچویشن ہو جائے۔ اور اگر اس سے میسج بھی جائے گا اور باقی آپ کے انویسٹرز بھی آئیں گے، سی پیک میں آپ کے پاس انویسٹمنٹ آنا بہت ضروری ہے۔ بالکل، آپ نے سی پیک کی بات، میرا سوال یہی ہونا تھا، کیونکہ اب سی پیک کی وجہ سے بہت سارے معاہدے ہیں، کمرشل اینٹیز ہیں، ان کو بھی تو سیٹل کرنا ہوگا، اسی وجہ سے یہ اب آیا ہے یہ قانون۔ یہ جو بھی اس کی وجہ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کچھ قوانین کا ڈومیسٹک کورٹس میں بھی سیکشن 89 آیا سول پروسیجر کوڈ میں، جس میں آلٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن ہے کہ بجائے کورٹس میں جانے کے آلٹرنیٹیو میکانزم کی طرف جائیں جو سستا ہے، اور بہت جلد ریزالو ہو سکتا ہے۔ سو بین الاقوامی انویسٹر جنہوں نے یہ کیس اور کلیمز فائل کیے ہوئے وہ بھی ان آپشنز کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے پاس جو پچھلی پالیسی تھی اس میں بھی یہ تھا کہ وہ کسی طرح کے کلیمز کو آربیٹریشن کے سیٹل کرنے کا اختیار رکھتا ہے، لیکن بورڈ آف انویسٹمنٹ نے کوئی انیشیٹو لے کر ججز کا پینل نہیں بنایا جس کے سامنے اس طرح کے معاملات کو اور دونوں پارٹیز کو بلا کر معاملے کو ریزالو کیا جا سکے۔ تو میں سمجھتا ہوں ابھی بھی دیر نہیں ہے۔ اچھا احمد صاحب، یہ تو ظاہر ہے کاروبار، سرمایہ کاری، بین الاقوامی سرمایہ کاری کی بات ہو رہی ہے اور جو ہمیں نقصان اٹھانا پڑتا ہے اکثر، لیکن پھر دوسری طرف جیسے کلبھوشن یادو کا کیس ہے یا بھارت کے ساتھ جو پانی کے جو تنازعات ہیں ان کے معاملے ہیں، وہاں بھی پاکستان بہت کامیاب نہیں رہا اور بھاری فیسیں ہمیں ادا کرنی پڑتی ہیں۔ کچھ اندازے تو یہ ہیں کہ صرف 2% کیسز میں ہمیں کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ مجھے ان کا اسٹیٹسٹکس کا نہیں پتا کہ کتنے % کیسوں میں کامیابی حاصل ہوئی ہے، لیکن کچھ کیسز ایسے ہیں جو آپ کو بہرحال اسٹریٹجک بنیاد پر لڑنے چاہیے اور لڑنے پڑتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ کے نیشنل انٹرسٹ انوالو ہوتا ہے، آپ کے کنٹری کی ٹیریٹری کا ایشوز انوالو ہوتے ہیں، پانی کا ایشو انوالو ہوتا ہے، اور وہ ممالک لے کر بھی جاتے ہیں ایک پروفیشنل فورمز کے اوپر، اور اس کے لیے پہلے وہ تیاری کرتے ہیں۔ ان ایشوز کے اوپر قانون کے ینگ لائرز میں انویسٹمنٹ کی جاتی ہے، جو ینگ لائرز ان پہ انٹرسٹ رکھتے ہیں ان کے تھنک ٹینکس بنائے جاتے ہیں، ان کو ایم فل کروایا جاتا ہے، کوئی واٹر لا میں اسپیشلائز کر رہا ہے، کوئی فارن آفس میں اسپیشلائز کر رہا ہے، کوئی لا آف دا سی میں اسپیشلائز کر رہا ہے، کوئی لا آف ٹیریٹری پہ اسپیشلائز کر رہا ہے، اور پھر یہ ایک ینگ کراپ تیار ہوتی ہے۔ پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ آپ کے پاس ابھی تک کوئی ایسی انویسٹمنٹ باقاعدہ طور پر نہیں کہیں کی جا رہی کہ چاہے منسٹری آف لا میں یا منسٹری آف فارن افیئرز میں یا کسی اور جگہ آپ کے پاس ایک ینگ کراپ آف لائرز جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی ہو سکے۔ یہ بے حد اشد ضرورت ہے، بیکاز پاکستان کو یہ مسائل آتے رہیں گے، اور یہ اب زمانہ شروع ہو گیا امرین جسے ہم کہتے ہیں لا فیئر کا، وار فیئر کی بجائے لا فیئر، کہ قانون کے تھرو آپ اسٹریٹجک انٹرسٹ کو اپنے واچ کرتے ہیں۔ سو کیس ہوں یا نہ ہوں، اور آپ کو لگتا ہے جیسے آپ نے پہلے بھی بات کی تھی کہ کبھی کبھی کیسز ویک ہوتے ہیں، کیا نیشنل انٹرسٹ کے کیسز میں بھی ہمارا کیس کمزور ہوتا ہے؟ نہیں، نیشنل انٹرسٹ کے کیسوں میں ڈیپینڈ کرتا ہے کیس کے فیکٹس پر، لیکن اس وقت جو کیس ہے ہمارا اسٹرانگ ہے۔ ابھی ہم نے RMI کا کیس جیتا، ریپبلک آف مارشل آئیلینڈز نے پچھلے سال پاکستان کے خلاف کیس فائل کیا، جس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان اپنے نیوکلیئر اثاثوں کو رول بیک کرے۔ میں نے اس کیس میں پاکستان کی نمائندگی کی اور وہ کیس پاکستان نے جیتا عالمی عدالت انصاف سے۔ تو مطلب یہ ہے کہ کیس آپ
جہاں آپ کا اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے وہاں آپ کو پورا زور بھی لگانا پڑتا ہے، جہاں آپ کو کوئی کمی ہے وہ آپ کو اسیس بھی کرنی پڑتی ہے، اور اس میں پھر مختلف زاویے ہوتے ہیں، مختلف اسٹریٹجیز ہوتی ہیں جو اڈاپٹ کی جاتی ہیں۔ لیکن جو زیادہ امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ صرف کیس آنے کا انتظار نہ کیا جائے کہ لیگل ٹیم آئیڈینٹیفائی ہو، اس سے پہلے کیس کو دیکھیے، آپ کو میں چھوٹی سی اگزامپل، ایک یہاں پاکستان میں جی